बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के सेशन की बात करें तो एक अच्छा सेशन था। इंडेक्स की ओपनिंग पॉजिटिव ओपनिंग थी 268 पॉइंट के साथ। उसके बाद 97 पॉइंट के इजाफे के साथ इंडेक्स ने आपको लो लेवल दिखाया 1,48,293 का। आज के हाई लेवल की बात करें तो वो ऑल टाइम भी हाई था 1,50,323 का, जिधर इंडेक्स ने 2127 पॉइंट गेन किए थे। उसके बाद इंडेक्स की अगर क्लोजिंग देखें तो वो 1574 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,49,770 पे आई। वॉल्यूम को देखें तो 340 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए कैसी 100 इंडेक्स में सुबह के टाइम में, बल्कि आप कह सकते हैं हाफ सेशन तक वॉल्यूम कदरे कम थे, फिर बाद में जाके वॉल्यूम कुछ बेहतर हुए। आज के टॉप एक्टिव स्टॉक देखें तो WTL में सबसे ज्यादा वॉल्यूम जनरेट हुए तकरीबन 52 मिलियन के। उसके बाद बैंक ऑफ पंजाब, FCCL, ASC, यूनिटी, ASL, MLCF, MTEX, DCL और सर्ल। आज का सेशन एक अच्छा सेशन था, लेकिन उन लोगों के लिए जो सब्र करते हैं। नो डाउट कि जब से 23 जून गुजरा है, जब से ईरान और इसराइल की जंग गुजरी है, उसके बाद से इंडेक्स ने चलना शुरू किया है और मैं आपको यही कहता आया हूं कि इंडेक्स जो है वो ऑल टाइम हाई के ऊपर है, चुनाचे आप रिजर्व होके काम करें। लेकिन जो भाई हमारे YouTube के नीचे आके कमेंट करते हैं, उनको नहीं पता कि हम प्रीमियम ग्रुप में कैसा काम करते हैं। अब अगर 23 जून से लेके आज तक की बात करें तो तकरीबन इस पीरियड में जब हमारा इंडेक्स ऑल टाइम हाई था, जब लोग कह रहे थे कि रैली मिस हो गई, रैली मिस हो गई, इस पीरियड में भी हमने 38 स्विंग ट्रेड सिग्नल और एजुकेशनल जो भी शीट्स है, टोटल इनको मिला के 38 यानी कि 38 आपको दी, 40 तकरीबन आप कह सकते हैं। उनमें से कुछ 2-4 ऐसे हैं जिनकी हमारी बाइंग नहीं हुई और 1-2 ऐसा होगा जिनकी बाइंग हुई और अभी सेल नहीं हुआ। बाकी तमाम ही हमारे टारगेट अचीव हुए अल्हम्दुलिल्लाह। जिसमें एक मिसाल आपको मुगल की देता हूं। अब जो मुगल के स्विंग ट्रेड सिग्नल थे, ये दिए थे हमने 14 जुलाई को। उसके बाद इसके जो लेवल थे 4 सपोर्ट लेवल, उसमें 70 का लेवल था, 68.2 था, 63.80 था, उसके बाद 61.50 था। रेजिस्टेंस लेवल में हमने बताए थे 72.6, 74.7, 77.20 या 20 आप कह सकते हैं। उसके बाद 80 रुपए का टारगेट हमने दिया था। अब जिन भाइयों ने ये बाय किया था तब इसका चार्ट कुछ ऐसा था। 14 जुलाई को हमने इसके स्विंग ट्रेड सिग्नल दिए थे और जो पहला सपोर्ट लेवल था उस पे भाइयों ने इसको बाय किया और उसके बाद ये साइडवेज हो गया। अब जब ये नीचे आया तो हमारे 3 टारगेट जो हैं, 3 सपोर्ट लेवल हिट हुए, 70 वाला, 68 वाला और 63 वाला। एवरेज बाइंग जो बनती थी वो बनती थी 67.33। बस इसके राउंड अबाउट जो बाई थे जिन्होंने इसको बाय किया उनकी एवरेज बनती थी। उसके बाद ये कभी 65 पे मूव कर रहा था, कभी 66 पे, कभी 64 पे। तो कुछ भाई आके पूछते थे, बल्कि बहुत से भाई पूछते थे कि मुगल का क्या करना है, इसको हम निकल जाएं, इसमें से लास्ट बुक कर लें या क्या करें या एवरेज करें। अब जिनके पास 65 की बाइंग थी वो कहते थे कि हमने 64 पे, 63 पे इसको दोबारा एवरेज करना है। तो मैंने उनको बोला था कि अभी आप इसको एवरेज ना करें। जिनकी नीचे एवरेज करके 63 पे जिन्होंने बाय किया, 64 पे बाय किया, उनकी एवरेज वैसे ही ठीक है 67.33। तो इंशाल्लाह आपको मुगल जो है 77 तो लाजमी करके दिखाएगा, उसके ऊपर 80 और उसके ऊपर 100, उसका हम कुछ कह नहीं सकते। करेगा इंशाल्लाह, 80 भी करेगा, 100 भी करेगा, लेकिन 77 तो ये कह सकते हैं आप कि बाहर खड़ा था। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मुगल ने 72 भी किया, 74 भी किया, 77 भी किया, इसको कैप भी लगा, आगे के लेवल भी आपको दिखाएगा। लेकिन कहने का मकसद सिर्फ यही है कि स्टॉक मार्केट में अब हमारे एक प्रीमियम के भाई हैं, हमारे वो ग्रुप मेंबर हैं, वो जर्मनी में होते हैं। एज उनकी थोड़ी ज्यादा है, मेरे ख्याल से 60 अबव होगी, 70 के पास होगी या 70 से भी ऊपर होगी। वो जब मुगल आपका मूव कर रहा था 67 पे, 64 पे, 63 पे, उन्होंने मुझे आके बोला कि मेरी जो बाइंग है वो 67 की है और 68 के राउंड अबाउट इधर मेरी जो है 70 के आसपास मेरी एवरेज बनती है, तो मैं इसको क्या करूं। और साथ में उन्होंने बोला कि मैं ज्यादा परेशान भी नहीं हूं। तो मैंने उनको बोला कि आप 63 पे जाके एवरेज कर लीजिएगा, 63 पे या 60 पे जाके अगर आपको चांस देता तो वहां पे एवरेज कीजिएगा। तो मैंने ये ऑब्जर्व किया कि जितने भी हमारे बूढ़े बुजुर्ग हैं, जो एज जिनकी ज्यादा है, उनमें सब्र ज्यादा है एज कम्पेयर टू जो न्यू जनरेशन है, जो 5-5 मिनट के बाद आगे पूछते हैं मुगल का क्या करना है, मुगल निकल जाए, मुगल ऊपर जाएगा, मुगल नीचे जाएगा। अब उन्हीं को देखें कि जिन्होंने बेचा था, आज जब मुगल को कैप हुआ फिर दोबारा उनके क्वेश्चन आ रहे थे कि मुगल को बाय किधर करना है, अब ये कितना ऊपर जा सकता है, कब नीचे आएगा, कब बाय करना है। तो इन चीजों से निकल जाए। वही मेरे ख्याल से हमारा प्रीमियम ग्रुप को बनाने का ज्यादा मकसद स्विंग ट्रेड करवाना तो जितना था वो तो था,
لیکن زیادہ یہ تھا کہ آپ کو صبر کرنا سکھایا جائے، پیشنٹ کے ساتھ آپ بیٹھے رہیں، دیکھیں کون سے لیول آتے ہیں، کیسے لیول آتے ہیں، ان پہ بائی یا سیل کیا جائے۔ اور ایک چیز میں نے دن میں بھی بات کی تھی پریمیم گروپ میں کہ یہ مائنڈ میں رکھیں، جو ہم سگنل بناتے ہیں، جو ورکنگ کرتے ہیں، وہ ویسے ہی ہم اندھیرے میں تیر نہیں چلاتے، رات کو 1 بجے تک 2 بجے تک بیٹھے رہتے ہیں، کام کرتے ہیں، تو یہ صرف سگنل کے لیے اوپر کام کرتے ہیں، تو پھر جو سگنل نکل کے آتے ہیں انشاءاللہ وہ کام بھی کرتے ہیں۔ اس کے بعد بی ایف بایو کے آپ کو ایجوکیشنل سوئنگ ٹریڈ سگنل بنا کے دیے تھے، 162.80 پہ اس کی ہماری بائنگ ہوئی، اور الحمدللہ جتنے بھی اس کے 4 لیول تھے، 5 لیول تھے، سارے اچیو ہوئے، 164 والا، 166 والا، 168 والا، 170 والا، 172 والا، اور آج اس نے بھی ہائی لگایا 175-50 کا۔ تو آپ کے سامنے ہے کہ کیسے ہم سگنل بناتے ہیں، وہ کیسے وہ اپنے ٹارگٹ اچیو کرتے ہیں۔ تو جو بھی بھائی ہمارا پریمیم گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں وہ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور ایک اور چیز میں نے نوٹ کیا، بلکہ افسوس ہوتا ہے اس چیز پہ، کہ بھائی آگے تب ہمیں جوائن کرتے ہیں جب ہم ڈیلی پروفٹ بک کرتے ہیں، جیسے آج مغل کی کال لگائی ہم نے، سوئنگ جو سگنل تھے وہ لگائے فری گروپ میں، اس کے بعد بی ایف بایو ہو گیا، اس کے بعد باقی جو تھے ایئر لنک کا بولا تھا کہ کل آپ اس کو سپورٹ لیول بتایا تھا کہ آپ کو 3-4 روپے کا پروفٹ دے سکتا ہے، آج الحمدللہ اس نے دیا۔ تو جب پروفٹ لوگ بک کرتے ہیں پھر بھائی ہمارے ساتھ آ کے جڑتے ہیں، جب لینے کا ٹائم ہوتا ہے، جب چیزیں ریزنیبل پرائس پہ مل رہی ہوتی ہیں، جب ہم بائنگ کروا رہے ہوتے ہیں، جب بائنگ لیول بتاتے ہیں، یعنی کہ سپورٹ لیول بتاتے ہیں جس پہ بائی خود بائی کرتے ہیں، وہ بتاتے ہیں، تب ہمارے ساتھ کوئی بھی آ کے نہیں جڑتا۔ جب ہم بتاتے ہیں کہ یہ ریزسٹنس لیول ہے، یہاں پہ ہمارے جو پریمیم والے بھائی ہیں وہ پروفٹ بک کر رہے ہیں، پھر فری والوں کو لگتا ہے کہ یار نہیں ہمیں جوائن کرنا چاہیے، پھر وہ آ کے ہمارے ساتھ جوائن کرتے ہیں۔ تو فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے بھی جو لنک ہے وہ نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ پریمیم گروپ کو اور فری گروپ کو آپ جوائن کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ سے بھی، ویب سائٹ کا لنک بھی نیچے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر سیکٹر وائز اگر دیکھیں تو کمرشل بینکس میں سب سے زیادہ موو تھی، اس کے بعد سیمنٹ سیکٹر میں، اور اس کے بعد انویسٹمنٹ بینکس میں۔ نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیاں رہیں، فرٹیلائزر اور پاور جنریشن۔ ٹاپ پوائنٹ کنٹریبیوٹر سٹاک وائز اگر دیکھیں تو سب سے زیادہ بی اے ایچ ایل نے پوائنٹ گین کیے 473 پوائنٹ، اس کے بعد یو بی ایل، لک، ایم ای بی ایل، اینگرو، ایم سی بی، ایف سی سی ایل، اور نیگیٹو سائڈ پہ اگر دیکھیں تو او جی ڈی سی، ایف ایف سی، ہپکو، سسٹم، پی پی ایل، ماری، ایچ بی ایل۔ پی ایس او کی آج بورڈ میٹنگ تھی، ای پی ایس جو انہوں نے اناؤنس کی وہ سیم پیریڈ جو پچھلا تھا اس میں 33 روپے اور 79 پیسے تھی، اور اس دفعہ 44 روپے 54 پیسے آئی، ان کے تقریباً ای پی ایس میں امپروومنٹ آئی 10 روپے کی، اور 10 روپے کا ہی پی ایس او نے ڈیویڈنڈ دیا، لیکن اس کے بعد بھی اس میں سیلنگ پریشر دیکھا گیا۔ سیلنگ پریشر کی 2 وجوہات ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ پہلے 10 روپے کا ڈیویڈنڈ عوام ڈیویڈنڈ سمجھتی نہیں ہے، 400 روپے کا سٹاک اور 10 روپے کا ڈیویڈنڈ دے تو عوام اس کو ویسے ہی پھینکنے پہ آ جاتی ہے۔ دوسرے نمبر پہ ٹیکنیکلی بھی اگر دیکھیں تو پی ایس او کا تھوڑا سا یہاں سے نیچے جانا بنتا ہے، جو سپورٹ لیول ہے نیچے کے وہ ہم نے اپنے پریمیم والے بھائیوں کو آلریڈی بتائے ہوئے ہیں۔ آج کے سیشن کا فیبلی بھی دیکھیں تو بینکس نے سیلنگ کی 5.40 ملین کی، بروکر کی بائنگ 1.45 ملین کی، کمپنیز نے آج بائی کیا 3.61 ملین کا، فارن کارپوریٹس نے سیل کیا 2.75 ملین کا، فارن انڈیویجولز کی سیلنگ ہے تھوڑی سی، انڈیویجولز نے سیل کیا 1.81 ملین کا۔ گراس پارٹیسپیشن دیکھیں تو 140 ملین کا انہوں نے بائی کیا اور 142 ملین کا سیل کیا۔ انشورنس کمپنیز نے بائی کیا 0.10 ملین کا، میوچل فنڈ نے بائی کیا 5.61 ملین کا، ایم بی ایف سی کی بائنگ 0.04 ملین، ادر آرگنائزیشن نے سیل کیا 1.87 ملین کا، اوورسیز پاکستانی نے بائی کیا 1.12 ملین ڈالر کا۔ میوچل فنڈ کی بائنگ سب سے زیادہ ہے تو میوچل فنڈ نے سب سے زیادہ بائی کیا ہے 3.31 کا ڈیٹ مارکیٹ میں، اس کے بعد ادر سیکٹر میں انہوں کی بائنگ ہے 2.71 کی، سیمنٹ سیکٹر کو 0.25 ملین کا بائی کیا اور 1.5 ملین کا بائی کیا کمرشل بینکس کو، فرٹیلائزر میں تھوڑی سی بائنگ کی، اس کے بعد فوڈ اینڈ پرسنل کیئر میں بائنگ کی، ٹیکنالوجی میں بائنگ کی اور ٹیکسٹائل سیکٹر میں بائنگ کی۔ سیل کیا انہوں نے آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیز کو، مارکیٹنگ کمپنیز کو اور پاور جنریشن کو۔ کمپنیز کی بھی آج بائنگ ہے، کمپنیز نے بائی کیا آل ادر سیکٹر میں تھوڑا سا، سیمنٹ سیکٹر میں 1.5 ملین کا، کمرشل بینکس میں 0.5 ملین کا، اس کے بعد 0.5 ملین کا آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیز میں، 0.64 کا مارکیٹنگ کمپنیز میں، پاور کو بائی کیا، اس کے بعد ٹیکنالوجی میں بھی بائنگ ہے کمپنیز کی۔ فوڈ اینڈ پرسنل کیئر میں بینکس کی بائنگ ہے 1.51 ملین کی۔ انڈیویجول کی بات کریں تو انڈیویجول گھس رہا ہے اب آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیز میں، 2 ملین کی بائنگ کی ہے آج اس نے آئل اینڈ گیس ایکسپلوشن کمپنیز میں۔ سیمنٹ سیکٹر میں کمپنیز کی بائنگ ہے، باقی سب نے اس کو سیل کیا اور میوچل فنڈ نے بھی بائی کیا، میوچل فنڈ اور کمپنیز دونوں کی بائنگ ہے سیمنٹ سیکٹر میں۔ تو سیمنٹ سیکٹر میں آپ کو تھوڑی سی موو مل سکتی ہے، لیکن وہ موو جو ہے وہ چیزوں کو اکٹھا کرنے کے لیے نہیں ہوگی بلکہ پروفٹ ٹیکنگ کے لیے ہوگی۔ اللہ ہم سب کو حامی ناصر ہو، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔